बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसके आगे उसके शौहर ने शादी की पहली रात ही बच्चे की ख्वाहिश रख दी थी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरी भाभी की अम्मी के साथ वाले घर में एक औरत अपने बेटे और बहू के साथ रहती थी। बेटे का नाम आरिफ और बहू का नाम निम्रा था। आरिफ और निम्रा की शादी को 5 साल गुजर गए थे। एक दिन आरिफ की अम्मी और आरिफ की बीवी निम्रा दोपहर का खाना खा रहे थे कि अचानक आरिफ की अम्मी निम्रा को बोली, बेटी 5 साल हो गए हैं शादी को, अभी तक तुमने कोई पोती पोते का मुंह नहीं दिखाया। आखिर कब होगा बच्चा? आज जब मैं तुम्हारे साथ अस्पताल गई तो सोचा कि शायद कोई खुशखबरी होगी, पर क्या था, गैस और तेज़ाबियत का मसला। तो निम्रा बोली, अम्मी खुदा के घर देर ज़रूर है पर अंधेर नहीं। लेकिन निम्रा की सास बोली, आखिर कब होगा बच्चा तुम्हारी गोद में? तुम्हारे साथ जिन की शादियां हुई हैं वो सब 2 या 3 बच्चों की माएँ भी बन गई हैं और तुम अभी तक एक बच्चे की माँ नहीं बन सकी। तो निम्रा बोली, अम्मी ये सब मेरे हाथ में होता तो मैं कब से आपको दादी बना देती, लेकिन मैं क्या करूं। साथ ही आरिफ बोला, निम्रा जाओ तुम मेरे लिए चाय बना कर लाओ। तो निम्रा चाय बनाने के लिए किचन में चली गई। निम्रा के जाने के बाद आरिफ की अम्मी आरिफ को बोली, बेटा अच्छा चलो तुम्हारी बीवी बच्चा पैदा नहीं कर सकती तो तुम तो कुछ कर लो। तो आरिफ बोला, अम्मी आखिर बच्चा तो निम्रा ने ही पैदा करना है, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। तो आरिफ की अम्मी बोली, तू क्यों नहीं कुछ कर सकता, कम से कम दूसरी शादी कर ले, बच्चे तो पैदा हो जाएंगे ना। तो आरिफ बोला, अम्मी मैं आपका मतलब समझा नहीं, कौन करेगा मुझसे शादी, मैं तो शादीशुदा हूँ। तो आरिफ की अम्मी बोली, वो मेरी दोस्त है ना, उसकी बेटी सिद्रा है, कम उम्र की लड़की है, तेरी और उसकी जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी। मैं ये नहीं कहती कि तू निम्रा को तलाक दे दे, उसको भी अपने साथ रख, तेरा अपना काम है, तू 2 बीवियों का खर्चा उठा सकता है। निम्रा जो किचन में चाय बना रही थी उसने सब बातें सुन ली। जब आरिफ कमरे में आया तो निम्रा रोने लगी। आरिफ ने रोने की वजह पूछी तो बोली, मैंने आपकी और अम्मी की सारी बातें सुन ली हैं, आप अब मुझे छोड़कर दूसरी औरत इस घर में लाना चाहते हैं। तो आरिफ बोला, निम्रा वो मेरी अम्मी का हुक्म है और मैं अपनी अम्मी का हुक्म नहीं टाल सकता, और तुम्हें भी पता है हमारी शादी को 5 साल हो गए हैं और अभी तक बच्चे का नामो निशान तक नहीं है। मैं अपनी अम्मी को एक पोता या पोती नहीं दे सका, और हाँ तुम्हारा जो मुकाम इस घर में है तुम्हारा वही मुकाम रहेगा। अगले दिन ही आरिफ की अम्मी अपनी सहेली के घर अपने बेटे का रिश्ता लेकर चली गई। जब आरिफ की अम्मी ने अपनी सहेली से आरिफ के लिए उसकी बेटी सिद्रा का हाथ मांगा तो सिद्रा की अम्मी बोली, मगर आपका बेटा तो पहले से शादीशुदा है। तो आरिफ की अम्मी बोली, हाँ है तो, लेकिन ना होने के बराबर, क्योंकि आरिफ की बीवी निम्रा बच्चे पैदा नहीं कर सकती। अगर उसने वारिस नहीं देना तो फ़ायदा ऐसी बीवी का। अच्छा ये बताओ तुम्हारी बेटी में तो कोई ऐसा मसला नहीं है ना। तो सिद्रा की अम्मी बोली, नहीं नहीं, अल्लाह का शुक्र है, इंशाल्लाह शादी के 1 साल बाद ही मेरी बेटी आपको पोती या पोता दे देगी। और फिर 2 दिन बाद आरिफ और सिद्रा का निकाह हो गया। निकाह करके जब आरिफ सिद्रा को घर लेकर आया तो निम्रा आरिफ के पास आई तो उसकी सास बोलने लगी, तुम यहाँ क्या कर रही हो, जाओ रात बहुत हो गई है, अपने कमरे में जाकर सो जाओ। आरिफ जब अपनी दूसरी बीवी सिद्रा के कमरे में गया तो उसे कहने लगा, सिद्रा अब तुम मेरी शरीके हयात बन चुकी हो, मैं पूरी कोशिश करूँगा जो प्यार इज़्ज़त और मुकाम मैंने अपनी पहली बीवी को दिया है वो मैं तुमको दे सकूं। फिर आरिफ ने सिद्रा को मुंह दिखाई का तोहफ़ा दिया तो सिद्रा बोली, मेरे पास भी आपके लिए तोहफ़ा है। तो आरिफ बोला, मुझे तोहफ़ा नहीं चाहिए, मेरे पास घर गाड़ी पैसा सब कुछ है, यहाँ तक कि एक बीवी पहले से ही मौजूद है, लेकिन एक चीज़ की बहुत कमी है और उसके बगैर ये सब चीज़ें बेमायनी लगती हैं। मेरी ये ख्वाहिश है कि मेरे घर के आंगन में और मेरी गोद में एक बच्चा खेले, बस मुझे तुमसे यही चाहिए, और मेरी अम्मी की भी यही ख्वाहिश है। तो सिद्रा बोली, इंशाल्लाह मैं आपकी ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगी। अगले दिन निम्रा ने सबके लिए नाश्ता बनाया तो निम्रा की सास निम्रा से बोली, निम्रा क्या अभी तक आरिफ और सिद्रा नाश्ते के लिए नहीं आए? तो निम्रा बोली, नहीं अम्मी। तो थोड़ी देर बाद आरिफ अपने कमरे से बाहर आया और बोला, अम्मी मैं हलवा पूड़ी लेने जा रहा हूँ, आपकी बहू सिद्रा की फरमाइश है कि मैंने हलवा पूड़ी खानी है, मैंने घर का खाना नहीं खाना। तो आरिफ बोला, अम्मी क्या आपने खानी है, आपके लिए ले आऊँ? तो आरिफ की अम्मी बोली, ठीक है मेरे लिए भी ले आना। आरिफ ने जब निम्रा से हलवा पूड़ी का पूछा
تو اس نے صاف انکار کر دیا۔ اسی دن رات کا کھانا بھی نمرا نے ہی بنایا تھا۔ سب کھانا کھا رہے تھے اور نمرا ان کے پاس کھڑی تھی۔ تو سدرا بولی اب تم کیوں نوکروں کی طرح کھڑی ہو، بیٹھ جاؤ اور کھانا کھا لو۔ تو نمرا بولی میں سب کو کھانا کھلا کر پھر خود کھانا کھاتی ہوں۔ تو سدرا بولی تم کیا بوڑھی عورتوں جیسا رواج قائم کر کے بیٹھی ہو۔ اسی وجہ سے سدرا اور نمرا کی تو میں ہونے لگی۔ تو عارف نے ان کی لڑائی ختم کرنے کے لیے کہا کہ کھانے کے بعد ہم لوگ باہر گھومنے چلتے ہیں، تھوڑا گھوم پھر آتے ہیں۔ سدرا تو مان گئی، لیکن نمرا بولی میں نہیں آؤں گی کیونکہ میں تم دونوں کے درمیان میں نہیں آنا چاہتی۔ جب سدرا اور عارف باہر گھومنے گئے تو سدرا بولی آپ نے نمرا کو کیوں ساتھ آنے کے لیے کہا تھا، مجھے وہ بانجھ عورت بہت بری لگتی ہے۔ تو عارف بولا وہ میری بیوی ہے اور میں تم دونوں کو برابر کا حق دینا چاہتا ہوں۔ عارف اور سدرا کی شادی کو بھی 1 سال ہو گیا تھا، لیکن بچے کی کوئی امید نظر نہ آئی تھی۔ ایک دن سدرا اپنے کمرے میں بیٹھی سوچ رہی تھی کہ 1 سال ہو گیا اور میں امید سے نہیں ہوئی، کہیں عارف مجھے طلاق نہ دے دے، کیونکہ اس نے مجھ سے صرف بچے کے لیے ہی شادی کی ہے۔ اس نے سوچا کیوں نہ میں عارف کو ایسے محسوس کرواؤں کہ جیسے میں ماں بننے والی ہوں، اس طرح عارف اور میری ساس کی ساری توجہ بھی مجھ پر ہی ہوگی۔ سدرا بار بار ڈرامے کرتی کہ میرے پیٹ میں شدید درد ہے۔ جب پہلی بار سدرا نے پیٹ درد کا ڈرامہ کیا تو عارف کی امی نے اپنی فیملی ڈاکٹر کو گھر بلایا اور اس کا چیک اپ کروایا تو اسے کچھ نہ تھا، اور اس نے سدرا کا بلڈ ٹیسٹ کے لیے لے لیا اور چلی گئی۔ اسی رات پھر سدرا نے پیٹ درد کا ڈرامہ کیا تو اس کی ساس اور اس کا شوہر اسے ہسپتال لے کر جانے ہی لگے تھے کہ نمرا کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی۔ تو عارف بولا امی آپ سدرا کو سنبھالیں، میں نمرا کو دیکھتا ہوں۔ تو عارف کی امی بولی ارے بیٹا کیا ہوگا، اس کو وہی گیس اور تیزابیت کا مسئلہ ہوگا، اس کی دوائی گھر میں پڑی ہے، وہ خود ہی لے گی، تم سدرا کو سنبھالو اور اس کی طرف توجہ دو۔ جب عارف اور اس کی امی سدرا کو ہسپتال لے کر گئے تو اسے کچھ بھی نہ تھا۔ جب وہ گھر واپس آئے تو سدرا اپنے کمرے میں چلی گئی تو عارف بولا امی میں نمرا کو دیکھ کر آتا ہوں۔ عارف جب نمرا کے کمرے میں گیا تو نمرا سے بولا نمرا اب طبیعت کیسی ہے؟ تو نمرا بولی آپ کو کیا لگے، آپ تو مجھے درد میں تڑپتا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ تو عارف بولا تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ آخر گیس اور تیزابیت کا ہی تو مسئلہ ہے اور اس کی دوائی تمہارے پاس گھر پڑی ہے، تم کیوں نہیں وقت پر لیتی؟ اسی لیے تمہیں بار بار گیس اور تیزابیت کا مسئلہ بن جاتا ہے، یہی اگر تم وقت پر دوائی لو تو یہ مسئلہ نہ بنے۔ تو نمرا بولی ہاں اچھا ٹھیک ہے، اب آپ کی توجہ تو مجھ سے ہٹ ہی جانی ہے، اب آپ کو کیا لگے، مجھے جو مرضی ہو۔ تو عارف بولا تو میں کیا کرتا، اس کو اگر لے کر نہ جاتا؟ تو نمرا بولی ہاں آپ اس سے ہی پیار کرتے ہیں، میرے لیے تو آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہے۔ تو عارف بولا میں تنگ آ گیا ہوں تم دونوں کا خیال رکھتے رکھتے، لیکن تم دونوں مجھے باتیں کرنے سے باز نہیں آتی۔ عارف یہ کہہ کر نمرا کے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن وہی فیملی ڈاکٹر سدرا کی رپورٹس لے کر آئی اور بولی آپ کی بہو سدرا اپنے بنائے جال میں خود ہی پھنس گئی ہے، وہ ایسی بیماری جو اس کو ہے ہی نہیں، اس کی دوائیاں کھا رہی تھی اور اب اسے وہی بیماری لگ گئی ہے، اب وہ کبھی بچہ پیدا نہیں کر سکتی۔ عارف کی امی کہنے لگی شاید مجھے اپنی بہو نمرا کی بددوائیں لگ گئی ہیں، میں نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا جو آج اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ دن دکھایا ہے۔ ابھی عارف کی امی یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ اچانک پھر سے نمرا کے چیخنے کی آوازیں سنائی دیں۔ تو لیڈی ڈاکٹر بولی یہ کون چیخ رہا ہے؟ تو عارف بولا یہ نمرا ہے۔ تو لیڈی ڈاکٹر بولی اگر آپ کہیں تو میں نمرا کو چیک کر لوں؟ تو عارف بولا جی، لیکن عارف کی امی بولی مجھے تو لگتا ہے نمرا بھی سدرا کی طرح ڈرامے کر رہی ہے۔ لیکن جب لیڈی ڈاکٹر نمرا کو چیک کر کے باہر آئی اور جب اس نے بتایا کہ آپ کے لیے خوشخبری ہے تو عارف کی امی منہ بناتے ہوئے بولی کیا خوشخبری ہے؟ تو لیڈی ڈاکٹر بولی آپ دادی بننے والی ہیں اور آپ کی بہو کا 3را مہینہ چل رہا ہے، کل اس کو میرے پاس ہسپتال لے آنا، میں اس کے سارے ٹیسٹ کر لوں گی کیونکہ اس کے ٹیسٹ کرنا ضروری ہے۔ تو عارف کی امی بولی اللہ کا شکر ہے، اللہ نے میری سن لی ہے۔ پھر عارف اپنی بیوی نمرا کے کمرے میں گیا اور اسے مبارکباد دی، اور پھر عارف تھوڑی دیر نمرا کے پاس بیٹھا اور پھر بولا اچھا نمرا میں سدرا کو دیکھ کر آتا ہوں۔ تو نمرا بولی جی ٹھیک ہے، اس وقت ویسے بھی اس کو آپ کی ضرورت ہے۔ جب عارف سدرا کے کمرے میں گیا تو سدرا رو رہی تھی اور اپنے کپڑے بیگ میں رکھ رہی تھی۔ تو عارف بولا کیا سدرا تم کہیں جا رہی ہو، کیا امی کے گھر جانے کا ارادہ ہے؟ تو سدرا بولی جی میں ہمیشہ کے لیے یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں کیونکہ اب مجھے اس گھر میں نہیں رہنا چاہیے، میں نے نمرا کے ساتھ بہت غلط سلوک کیا تھا، میں نے اسے بہت برا بلا بھی کہا ہے، شاید اس کی سزا مجھے ملی ہے
اور میں نے آپ کے اور آپ کی امی کی خواہشوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ اتنے میں نمرہ بھی سدرا کے کمرے میں آ گئی تو سدرا نے نمرہ سے معافی مانگی۔ پھر سدرا بولی اب میری اس گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ تو نمرہ بولی سدرا مجھے بھی تو بانجھ کہا گیا تھا، تو اللہ نے میری سونی گود بھر دی ہے، شاید اللہ تم پر بھی اپنا کرم کر دے، اور میرا بچہ بھی تو تمہارا ہی بچہ ہوگا نا، ہم دونوں بہنوں کی طرح رہیں گی اور ہمارے بچے کو 2 ماؤں کا پیار ملے گا۔ تو سدرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ نمرہ کے گلے لگ کر رونے لگی۔ پھر نمرہ کو اللہ تعالیٰ نے ایک پیارے سے بیٹے سے نوازا اور اب سدرا نمرہ کے بیٹے کو اپنا بیٹا سمجھتی ہے اور نمرہ کو اپنی بڑی بہن سمجھتی ہے، اور عارف اب دونوں بیویوں سے بہت خوش ہے۔ اولاد کی چاہت نے عارف کو دوسری شادی کرنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن عارف کی دوسری بیوی ہوشیار اور چالاک تھی، لیکن چالاکی میں اپنا ہی نقصان کر بیٹھی تھی، اور اپنی سوتن نمرہ کو وہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی، اور اسی نمرہ نے اس کا گھر بچایا تھا۔ کبھی بھی کسی کو برا بلا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ کبھی کسی کی برائی اپنے ہی آگے آ جاتی ہے، جیسا سدرا کے ساتھ ہوا تھا۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔